बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखा। वो शेर है ना, जो चुप रहेगी ज़ुबान खंजर तो लहू पुकारेगा आस्तीन का। मुझे तो ये तो नहीं पता कि आस्तीन का लहू पुकार रहा है या आस्तीन में छुपे हुए दीगर लोग पुकार रहे हैं, लेकिन बहरहाल स्टैब्लिशमेंट की रेड लाइन बार बार क्रॉस की जा रही है। स्टैब्लिशमेंट की रेड लाइन बार बार क्रॉस की जा रही है, और जब जब क्रॉस होती है तब तब जनरल बाजवा साहब झूठे करार दिए जाते हैं, झूठी कस्में खिलाने वाले करार दिए जाते हैं। एक कमज़ोर तरीन, एक कन्फ्यूज़ चीफ़ जस्टिस करार दी सॉरी चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ़ करार दिए जाते हैं। और इनकी वजह से व इदारे को काफ़ी जिसे कहते हैं ना एम्बैरेसमेंट का सामना है। मैं जब तफ़सील आपके सामने रखूँगा आप हैरान रह जाएँगे। अ, मरी हुई माँ की कसम खाई जनरल बाजवा साहब ने, और 2 शहादतें उनके खिलाफ़ आ गई। जी हाँ, 2 शहादतें उनके खिलाफ़ आ गई। अब तफ़सील में जाता हूँ। और जिस शख्स ने इमरान खान साहब को सज़ा दी थी, वो बंदा ही रॉन्ग नंबर निकला है, वो जज ही रॉन्ग नंबर निकला जी। उसकी भी डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। राना सनाउल्लाह साहब बिल्कुल हट के एक बात कर रहे हैं, और इस मौके पर उनकी बात डेफ़िनिटली आज का दिन बड़ा अहम है, कटोरे जाता है। आज सिर्फ़ केसेज़ ही केसेज़ का दिन है। 190 मिलियन मिलिट्री कोर्स, पता नहीं कौन-कौन से सारे आपके सामने रख देता हूँ। तफ़सील में जाता हूँ, जाने से पहले रिक्वेस्ट कि चैनल सब्सक्राइब कर दें, और बेल आइकन दबा देंगे तो मेरा और आपका ये साथ हमेशा बरकरार रहेगा। जनरल बाजवा साहब के मामले से शुरू करते हैं। ये मामला ना बोल रहा है, बल्कि चिंघाड़ रहा है, और गरज भी रहा है, बरस भी रहा है। और हक ये था कि सिर्फ़ और सिर्फ़ जनरल बाजवा साहब को अपना मुँह बंद रखना चाहिए था। सिर्फ़ ज़िप करना उनके लिए ज़रूरी था। और उनकी जानिब से कोई शक नहीं, 6 साल वो रहे हैं। 6 साल में उन्होंने इतना कुछ किया है, जिसमें डबल गेम्स तो इंतहा की है ना, और कमज़ोर तरीन उन्होंने फ़ैसले किए, और अपने फ़ैसलों में कन्फ्यूज़ भी नज़र आए। फॉर इंस्टेंस, अगर आपने इमरान खान साहब को ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया था ना, तो इमरान खान साहब को मुकम्मल ख़त्म कर दें। आप परवेज़ इलाही जैसे साहब को भी कह रहे हैं कि इमरान खान के साथ रहें। इधर नवाज़ शरीफ साहब से भी डील्स फ़ाइनल कर रहे हैं, और अ, कमाल कर रहे हैं ना, तो कभी इधर भी हैं आप, उधर भी हैं, तो ऐसे नहीं होता। और सियासतदानों से लड़के किधर जाएँगे? आपका तो काम तमाम है। आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑफ रिटायर हैं। सियासतदान उधर ही खड़ा है, और वो फ्रंट फुट पर आकर खेल रहा है। आप कहीं भी एक जगह पे खड़े नहीं रहे। उस वक़्त भी आप कमज़ोर थे, और इस वक़्त भी आप कमज़ोर हैं, और आप सियासतदान का मुकाबला नहीं कर सकते। पहले आपने इंटरव्यू दिया, आप इंटरव्यू के बाद फँस गए। शाहिद मेतला साहब, जावेद चौधरी साहब को। अब आपने फिर कस्में खाई हैं, और अ, इस इंटरव्यू में भी आप फँस गए। नवाज़ शरीफ साहब के इलाज के बारे में सिर्फ़ अगर मैं बात करूँ, जिस पे उन्होंने कहा था कि मुझे मेरी मरी हुई माँ की कसम है, मैंने नवाज़ शरीफ साहब को बाहर नहीं भेजा। ठीक है जी? ख्वाजा आसिफ साहब, पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा, वो कहते हैं कि मैं आज भी अपनी स्टेटमेंट पर कायम हूँ। नवाज़ शरीफ को इलाज के लिए बाहर भिजवाने में जनरल बाजवा साहब ने किरदार अदा किया था, और एस्टेब्लिशमेंट का बहुत बड़ा किरदार था नवाज़ शरीफ को बाहर भिजवाने में। एक गवाही, दूसरी गवाही मोहम्मद ज़ुबैर साहब, जो नवाज़ शरीफ साहब के तर्जुमान थे, और उस वक़्त मुफ़ाहमत और मसालहत उसका किरदार अदा कर रहे थे। और तो और नवाज़ शरीफ साहब के हुक्म पर जनरल बाजवा साहब से मिलते थे, मरीम नवाज़ साहिबा के कहने पर जनरल बाजवा साहब से मिलते थे, और एलची थे नवाज़ शरीफ साहब के। मोहम्मद ज़ुबैर साहब कह रहे हैं कि नवाज़ शरीफ को भिजवाने में जनरल बाजवा का किरदार था, वरना उनके अलावा कौन था जो नवाज़ शरीफ की प्लेटलेट्स कम करने वाली रिपोर्ट निकलवा सकता? कमाल हो गया ना। सर मैं ये कह रहा हूँ, मतलब बाजवा साहब ने मरी हुई माँ की कसम खाई, और उनके खिलाफ शहादतें आ गई हैं, और बाजवा साहब झूठे पड़ गए सर। सिर्फ खामोशी बनती थी। अपनी साख मज़ीद बर्बाद की उन्होंने। खामोश रहते। आपने इमरान खान को झूठा कहा, देखें आपके साथ क्या हो गया। और क्योंकि आपने दोनों तरफ नहीं बना के रखी, ना पीटीआई से बना के रखी, ना आपने नून लीग से बना के रखी। आप किसके थे, ये फैसला जनरल बाजवा साहब खुद ही करेंगे। अच्छा, बहरहाल ये है। अब मैं खैर इस पे बहुत ज़्यादा बोल दिया, तो अब दूसरी तरफ 6 जजेस
کہ خط والا معاملہ آپ کو پتہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ کا فل کورٹ اجلاس تھا، بڑا طویل ترین یہ اجلاس تھا۔ اس کی کوئی اندرونی کہانی سامنے آئی ہے، کیونکہ ویسے تو اسٹاف تھا جو ادھر کے صحافی حضرات ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ کیونکہ تمام اسٹاف کو نکال دیا گیا تھا فل کورٹ اجلاس میں، رجسٹرار سے لے کے جتنا بھی ہائی کورٹ کا عملہ تھا۔ جو چیزیں سامنے آئی ہیں جی، اعلامیہ تو کوئی نہیں آیا، صحافی حضرات کی رپورٹ کے مطابق ایجنسیز کی مداخلت پر رد عمل، دارا جاتی رد عمل دینے کا فیصلہ کیا، یعنی پورا بحیثیت یہ جوڈیشل فرٹرنٹی ہے یہ جواب دے گی سپریم کورٹ، تمام ہائی کورٹ پلیٹ فارم سے ایک جگہ سے ایجنسیوں کی مداخلت کو روکنے کے لیے جی، ٹھیک ہے۔ مطلب متحد ہو کر سب ایک رد عمل دیں گے، یعنی سے نو ٹو انٹرونشن، یہی کہا جائے گا جی، سے نو ٹو انٹروین، یہی کہا جائے گا جی۔ نئے ایس او پیز بنے جو 1 سے 2 دن میں وضع بھی ہوں گے۔ انسپیکشن ججز کو بااختیار کرنے، اور ہائی کورٹ میں ایجنسیز کے اہلکار پھر رہے ہوتے ہیں نا سر، ایک ایک جج کے پیچھے کون کدھر فیصلہ، جو حکم دیا تھا اس کے خلاف تو نہیں چل رہا ہے، اسے اوپر نیچے یہ وہ سب چیزیں۔ انہوں نے کہا اہلکاروں کی ہائی کورٹ میں ایجنسیوں کے اہلکاروں کی سرگرمیوں پر پابندی کا فیصلہ ہوا ہے، اور اجلاس نہایت خوشگوار ماحول میں ختم ہوا، کسی نے بھی اختلاف نہیں کیا، یعنی چیف جسٹس عامر فاروق سمیت تمام ہائی کورٹ کے ججز، سیشن جج ایسٹ، سیشن جج ویسٹ، یہ سب بدلتے تھے۔ تو خبر باہر نکلی ہے کہ سب یہ مل کر رد عمل دیں گے۔ اور میں آج ایک بات کہوں، جسٹس بابر ستار صاحب کا جو فیصلہ تھا نا، جس میں ایم پی او پہ ڈی سی صاحب کو 6 مہینے کے لیے توہین عدالت پہ انہوں نے اندر کیا تھا، اندر کی سزا دی، وہ صرف جسٹس بابر ستار کا نہیں فیصلہ نہیں تھا، کچھ ججز تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ان کے ساتھ کھڑے تھے، یہ ایسے نہیں تھا۔ یہاں یہی بات ہوئی تو میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے، وہ سیفر کیس والے جج نہیں تھے جنہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ دیا تھا، جج ابو الحسنان ذوالقرنین صاحب، جی ہاں، انہوں نے کہا میں دلاور نہیں دلیر ہوں، تو ان کے خلاف مس کنڈکٹ کی درخواست کی ہوئی تھی، تو ظاہری بات ہے وہ اسلام آباد کے کیسز ہوئے تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جانی تھی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو انسپیکشن جج ہیں نا، انہوں نے ان کی سفارش کر دی ہے ان کے مس کنڈکٹ کی درخواست کے اوپر، انہوں نے کہا اس کو لاہور ہائی کورٹ بھیجائیے، اس قابل نہیں ہمارے ساتھ رہے، یہ ہمارے ساتھ نہیں رہ سکتے، تب ان کو لاہور ہائی کورٹ بھیج دیا گیا ہے ابو الحسنان ذوالقرنین صاحب کو۔ مطلب کل ہی فیصلہ ہوا انسپیکشن ججز کو مضبوط کرنے کا، اور کل ہی انسپیکشن جج نے یہ فیصلہ دے دیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے، نو نیڈ سکندر ذوالقرنین لاہور ہائی کورٹ جائیں، اسی لیے بلوایا گیا تھا نا ان کو اس کی کیس کا فیصلہ دلوانے کے لیے، سمجھا کرے نا، تو یہ چیز تھی۔ رانا ثناء اللہ صاحب، بڑی خبر یہ، اور عمران خان صاحب سے متعلق انہوں نے بڑی اہم بات کی ہے، وہ کچھ دن پہلے انہوں نے کہا تھا نا مذاکرات اگر ہوں نا، پی ٹی آئی کی قیادت مذاکرات اگر کرے یا مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے، مفاہمت کی طرف آئے، تو عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے نا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے کیسز میں، تو اس پہ میں نے یہ کہا تھا اس کا مطلب ہے کیس سیاسی ہے نا، اگر قانونی ہوتے لیگلی ہوتے تو پھر تو یہ بات رانا ثناء اللہ صاحب کہنے کا اختیار ہی نہیں رکھتے پھر، تو یعنی یہ کیسز بنے اس طریقے سے ہیں اور یہ سزائیں دی اس طریقے سے کہ جب چاہے مرضی چڑھا لیا جائے، لیکن عمران خان کو نیز ڈاؤن کرنا ہے، تو اس پہ رانا ثناء اللہ صاحب کو نا پارٹی کی طرف سے رد عمل بھی آیا ہے کہ آپ نے کیسے کہہ دیا کہ عمران خان کو مذاکرات پہ ٹیبل پہ لائیں تو عمران خان کی رہائی ممکن ہو سکتی ہے، تو تھوڑا ہلے، لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کہ عمران خان کو غیر مشروط بات چیت کی طرف آئیں، عمران خان صاحب غیر مشروط بات چیت کی طرف آئیں، شرائط نہ رکھیں، ہر معاملے پر سیاستدان اور اداروں کا ڈائیلاگ، ہر معاملے پر سیاستدان اور اداروں کا ڈائیلاگ اس وقت کی اہم ضرورت ہے۔ عمران خان بیٹھے، یعنی مفاہمت کریں، مسالت کریں، مذاکرات کریں بغیر کسی شرط کے، بیٹھیں اور بیٹھنے کے بعد 9 مئی کے واقعے پر اپنے تحفظات بتائیں، عدم اعتماد جو ہوا تھا اس کے اوپر بات کریں جس کو وہ رجیم چینج آپریشن کہتے ہیں، الیکشن کے جو مقدمات ان کے اوپر ہوئے، الیکشن ان کی پارٹی کے اوپر، اس پہ، اور سب معاملات بیٹھ کے کھولیں اور ان پر بات کریں، شرائط نہ رکھیں کہ پہلے رہا کرو یا مقدمات ختم کرو، مطلب رانا ثناء اللہ صاحب ڈائلاگ پر زور دے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، ہلے ہیں مگر اپنی بات پر وہ قائم ہے۔ دوسرا، آج عدالتی اہم ترین دن ہے جی، اور ملٹری کورٹس کی سماعت ہے سپریم کورٹ میں، آج میرے خیال ہے کٹی کٹا نکل آنا ہے، آج کچھ نہ کچھ فیصلہ ہو جانا ہے اس پہ، ٹھیک ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہے عمران خان صاحب کی ضمانت کے حوالے سے، جس میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور دوسرے جسٹس جہانگیری صاحب، یہ دونوں اس کی سماعت کریں گے، اس پہ بھی بڑی امید ہے کہ کوئی نہ کوئی ضمانت والا معاملہ ہو جائے۔ دوسرا، ارشد شریف صاحب، عمران ریاض خان
اور سمیع ابراہیم صاحب کے کیسز کی تفصیلات کا معاملہ بڑے دنوں سے لنگر ہوتا نہیں بتایا جا رہا تھا، تو آج جسٹس محسن اختر کیانی ان 6 ججز میں شامل جنہوں نے خط لکھا تھا ایجنسیز کی انوالومنٹ کے حوالے سے، وہ اس کی سماعت کریں گے۔ تو آج کا دن زبردست ہے، عدالتی رپورٹ پہ رپورٹ ہوا جانا ہے، بہت اہم ترین دن ہے، یہ چیز ہے۔ آخری خبر فواد چودھری صاحب کے حوالے سے، اور وہ مولانا صاحب پر بہت تنقید کرتے تھے، مگر اب مولانا صاحب بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں، بڑی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں سب سے پہلے کہ ہماری پہچان پاکستان تحریک انصاف ہے، فواد چودھری صاحب کہتے ہیں، اور عمران خان نے قبول کر لیا تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم گھر بیٹھ جائیں گے۔ اور ہاں، اگر عمران خان اور مولانا فضل الرحمان مل بیٹھ گئے، ساتھ چل پڑے، تو یہ حکومت 3 ماہ میں ختم ہو جائے گی۔ اور یہ بھی کہا عمران خان کو دیوار سے لگا کر ملک کو کیسے چلا سکتے ہیں۔ بڑی بامعنی گفتگو کی ہے فواد چودھری صاحب نے۔ یہ چل رہا ہے جی۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔